بدشگونی کالی بلی راستہ کاٹ گئی، یا یہ فلاں نمبر آ گیا، یا یہ ہو گیا، یا یہ نمبر صحیح نہیں آیا، یہ غلط ہو گیا، وہ غلط ہو گیا، پیچھے سے کسی نے بچوں کی امی نے پکار دیا، سنو 10 دفعہ منع کیا پیچھے سے مت ٹوکا کرو، میرا کام خراب ہو جائے گا۔ اس کو ٹوکنے سے کام خراب ہو جائے گا؟ تم نے فجر نہیں پڑھی تمہارا کام خراب نہیں ہوگا، تم نے فجر نہیں پڑھی تمہارا کام خراب نہیں ہوگا۔ اتنا بڑا دھوکہ دے کر رات کو سوئے تھے، صبح اٹھے تھے تو کام خراب نہیں ہوگا، بلی آگے سے نکل کے تو کام خراب ہو جائے گا۔ اپنی کرتوت کو نہیں دیکھتے، کام خراب عموماً ہمارے کرتوتوں سے ہو رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں واضح طور پر فرماتا ہے تم پر جو مصیبت پہنچتی ہے تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے، اور بہت کچھ تو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے۔ اسلام میں بدشگونی نہیں ہے، یہ یاد رکھیے گا، کوئی بدشگونی اسلام و دین میں نہیں ہے۔ نہ کسی نمبر میں کہتے ہیں جناب یہ 13 نمبر ہے تو یہ بدشگونی ہو گئی، کوئی نمبر بدشگون نہیں ہوتا، کوئی فرد بدشگون نہیں ہوتا، کوئی لمحہ بدشگون نہیں ہوتا، کوئی مہینہ بھی بدشگون نہیں ہوتا۔ جیسے عموماً لوگ سفر کے مہینے کو بدشگونی کہتے ہیں، تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرمایا لا سفارہ، سفر میں کچھ بھی نہیں ہے، یعنی سفر کے مہینے میں کوئی بدشگونی نہیں ہے۔ اب ہم اپنے گھر میں قرآن پڑھائی نہیں، اپنے گھر میں عبادت کرائی نہیں، ہمارے گھر میں اللہ اور اس کے رسول کا ذکر ہو نہیں، گھر میں ہم نے تصاویر رکھی ہوئی ہیں، بیوی اور شوہر دونوں کی تصویریں لگی ہوئی ہے، تو ماں کی تصویر لگی ہے، تو ابا جان دنیا سے چلے گئے، جیتے جی تو ابا جان کو دیکھنے کی فرصت نہیں تھی، اب مرنے کا ابا جان کا تصویر دیکھیں گے، اور یہ دونوں تصویریں لگانا بھی ناجائز ہیں کہ جاندار کی تصویر لگائیے گھر میں، ویسے رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ تو ہم نے رحمت کے فرشتوں کے لیے ہی دروازے بند کیے ہوئے ہوتے ہیں اپنے گھروں میں، اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں برکت نہیں ہے، ہمارے گھروں میں بیماریاں ہیں، پریشانیاں ہیں، دکھ ہیں، درد ہیں۔ تو کئی چیزیں ایسی ہیں جو کہتے ہیں وہ جو کچھ بھی ہیں سب اپنے ہی ہاتھوں پہ ہیں کرتوت، شکوا ہے زمانے کا نہ قسمت سے گلا ہے، دیکھے ہیں یہ دن اپنی ہی غفلت کی بدولت، سچ ہے کہ برے کام کا انجام برا ہے۔